یاسین دھڑکان آئیو اسا دھڑکایو اسانو دھڑی مدینے وارو میں خدا جو قسم گھر جے کنڈ میں نہیں اکھڑی آلی کر مدینے دے متوجہ تھی اکھ آلی کر تجھو سڈ اج بھی گنبد خضرا وارو بدھے سردار مشہور والے سائیں سجو اجال مجا آدھار مٹھا گھیا جی اچھا پنجاب سال ڈسی ہے ہتھ ڈالنا